नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बरकत वाली औरत की पहचान क्या है? बरकत वाली औरत की एक निशानी, जिस औरत में ये निशानी हो तो वो बहुत बाबरकत औरत होती है। 10 ऐसी बातें जो शौहर को अपनी बीवी से कभी भी नहीं करनी चाहिए। एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या अली, मेरे और मेरी बीवी के दरमियान मोहब्बत नहीं है। छोटी छोटी बातों पर हमारा झगड़ा हो जाता है, मेरी बीवी नाराज़ हो जाती है, ऐसा क्यों होता है? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस शख्स को क्या जवाब दिया, वो जवाब भी आपके साथ इस वीडियो में शामिल किया गया है। मोहतरम नाज़रीन, रोज़े अज़ल से आज तक हर इंसान की यही सबसे बड़ी ख्वाहिश होती है कि उसके रिज़्क़ में बरकत हो, उसके जान और माल में और औलाद में बरकत हो। इन तमाम चीज़ों में बरकत के साथ अगर बीवी भी ऐसी मिले जो बिज़ाते खुद ही बाबरकत हो तो वो सोने पे सुहागा हो जाएगा। अब सोचने और समझने वाली बात यह है कि हमें शादी से पहले कैसे मालूम होगा कि जिस औरत को हम रिश्ते अज़दवाज में मुंसलिक कर रहे हैं क्या वो बाबरकत है या बेबरकत है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि शादी के बाद औरत को अपना शौहर क्यों अच्छा नहीं लगता। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। मोहतरम नाज़रीन, बाबरकत औरत की पहचान क्या है ये भी हम आपके साथ तफसील के साथ शेयर करेंगे, लेकिन इससे पहले थोड़ी मालूमात औरत के मुतालिक आपके साथ शेयर कर रहे हैं। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको औरत से मुतालिक हकीकत पर मबनी मालूमात शेयर कर रहे हैं। एक बुज़ुर्ग थे, उनकी बीवी ज़ुबान की ज़रा सख्त थी। वैसे जो औरतें ज़ुबान की ज़रा सख्त होती हैं, एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि अक्सर वही औरतें पाक दामन भी होती हैं। जो ज़ुबान की मीठी होती हैं, उनकी मिठास सिर्फ खामन तक नहीं औरों तक भी पहुंच जाती है। औरत की शादी इस तारीख में करनी चाहिए जिस तारीख में वो पैदा हुई हो। अलबत्ता मर्द के लिए पैदाइश के दिन शादी करना मुनासिब नहीं है। अगर आपको रोकने टोकने वाला, डांट डपट करने वाला और आपकी इस्लाह करने वाला शौहर मौजूद है तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, क्योंकि जिस बाग का माली ना हो वो बहुत जल्द उजड़ जाता है। औरत कितनी खूबसूरत है ये इसकी सूरत तय नहीं करती, ये उसकी ज़िंदगी में शामिल होने वाले मर्द की पसंद और ख्वाहिश तय करती है। क्योंकि मैंने गुलाब चेहरे औरतों को रुलते और आम शक्ल और सूरत वाली को राज करते देखा है। जिस घर में मर्दों के होते हुए भी औरतों की हुक्मरानी हो, उस घर में रिश्ता ना करें, वरना सारी ज़िंदगी पछताना पड़ेगा। औरत के पास ये सलाहियत है कि वो हालात के तकाज़े के मुताबिक वो अपने वालिदैन का बेटा भी बन सकती है और अपनी औलाद का बाप भी। बरकत वाली बीवी की एक निशानी, जिस औरत में भी एक निशानी होती है तो वो बहुत बाबरकत वाली औरत होती है। एक मरतबा का जिक्र है कि एक औरत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में आई और कहने लगी, मैं अपने बेटे के लिए बाबरकत लड़की ढूंढ रही हूँ, मैं कैसे किसी औरत का इंतखाब करूँ कि वो बाबरकत है या बेबरकत। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे कि ए खातून, जब भी तुम किसी लड़की का शादी के लिए इंतखाब करो तो ये देखना कि वो कम खर्च करती है या ज़्यादा खर्च करती है। जो औरत ज़्यादा खर्च करे वो बेबरकत है। मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि ज़्यादा खर्च करने वाले इंसान शैतान के भाई हैं और कम खर्च करने वाले अल्लाह के नज़दीक रहमत, बरकत और सुकून की ज़मानत हैं। औरत को एक ऐसे मर्द की ज़रूरत होती है जो उसे बच्चों की तरह डील करे, उसकी निजगाना हरकत को बर्दाश्त करे और सबसे बड़ी बात, उसको मनाने का हुनर आना चाहिए। अल्लाह ने औरत मर्द के सुकून के लिए पैदा फरमाई। मर्द को चाहिए उसकी नाकदरी करके अपने सुकून को बर्बाद ना करे। मोहतरम नाज़रीन, औरत खिलौना नहीं है और ना ही जहमत। वो रब करीम की बनाई हुई ऐसी खूबसूरत नेमत है जो मौत की गोद में जाकर ज़िंदगी को जन्म देती है। अल्लाह ताला ने अपनी बीवी को सीने से लगाकर उसे मोहब्बत का एहसास दिलाने पर भी सदक़े का सवाब रखा है। मियाँ बीवी को एक दूसरे पर इतना भरोसा होना चाहिए कि बात बे बात सफाइयाँ ना देनी पड़ी। मोहतरम नाज़रीन, अब आपको वो 10 बातें बताते हैं जो किसी भी शौहर को अपनी बीवी से नहीं करनी चाहिए। नंबर 1, बीवी को नज़रअंदाज करना, बीवी की अच्छी या बुरी बात पर ध्यान ना देना और इग्नोर कर देना। नंबर 2, तलाक की धमकी देना।
کچھ لوگ چھوٹی سی بات پر اپنی بیوی کو بار بار طلاق کی دھمکی دیتے ہیں، جو کہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ نمبر 3، دوسری شادی کی دھمکی دینا۔ اگر بیوی دوسری شادی سے منع کر رہی ہے تو بار بار اسے پھر دوسری شادی کی دھمکی دینا یہ بھی بالکل غلط بات ہے۔ نمبر 4، بیوی کو بے عزت کرنا، بات بات پر بیوی پر غصہ کرنا، لوگوں کے سامنے اسے ذلیل کرنا یہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ نمبر 5، بیوی کو وقت نہ دینا۔ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ سارا دن کام کرتے ہیں، شام کو واپس آتے ہی دوستوں کے ساتھ نکل جاتے ہیں یا اکیلے گھومنے پھرنے چلے جاتے ہیں، تو یہ بھی بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ نمبر 6، بیوی کے لیے پابندی اور اپنے لیے آزادی، یہ بھی غلط بات ہے۔ نمبر 7، نکتہ چینی کی عادت، ہر کام میں عیب نکالنا، یہ بھی بہت بری بات ہے۔ نمبر 8، کسی تیسرے بندے کی خاطر بیوی سے جھگڑا کرنا۔ کچھ لوگ کسی دوسرے کی خاطر اپنی بیوی سے لڑ پڑتے ہیں، جو بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ نمبر 9، کسی پر جھوٹی تہمت لگانا، کسی بھی شخص پر جھوٹا الزام لگانا یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے، غلطی بھی کبھی نہیں کرنی چاہیے، یہ غلطی بھی کبھی نہیں کرنی چاہیے۔ نمبر 10، بیوی کو وہ مقام اور مرتبہ نہ دینا جس کی وہ حقدار ہے۔ محترم ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ شادی کے بعد عورت اپنے شوہر کو کیوں پسند نہیں کرتی۔ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے سے گزر رہے تھے کہ آپ نے دیکھا کہ ایک شخص اداس بیٹھ کر کچھ سوچ رہا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے قریب گئے اور اس کے چہرے کو دیکھ کر اس کے دل کی بات کو جان گئے۔ اس کے اطمینان کے لیے فرمانے لگے، اے بندے خدا کے، کیا سوچ رہے ہو؟ وہ شخص کہنے لگا، یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ تو دلوں کے راز جانتے ہیں، میں کافی دنوں سے یہ محسوس کر رہا ہوں کہ میری بیوی مجھ سے پیار نہیں کرتی، میرا اس طرح سے احترام نہیں کرتی، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، اللہ نے عورت کو احساسات کی مٹی سے بنایا ہے، عورت کے وجود پر اس کا دل حکومت کرتا ہے، اس کے احساسات حکومت کرتے ہیں، عورت اپنے رشتے کو دل کے ترازو میں تولتی ہے۔ یاد رکھنا، عورت کبھی بھی اپنے شوہر سے دور نہیں ہوتی، بلکہ شوہر کا رویہ ہی عورت کو دور ہونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ جو انسان اپنی عورت کی عزت نہیں کرتا، لوگوں کے سامنے اسے بے عزت یا ذلیل کرتا ہے، اس کی چھوٹی چھوٹی باتوں کی تعریف نہیں کرتا اور اپنی بیوی کو اپنا غلام سمجھتا ہے، تو یوں شوہر اپنی بیوی کے دل سے اپنی محبت کو مٹا دیتا ہے۔ عورت کا اپنے شوہر سے دور ہونا اپنے شوہر سے نفرت نہیں بلکہ شوہر کے لیے بغاوت ہے۔ وہ شخص کہنے لگا، اے علی، تو یہ بغاوت کیسے ختم کی جائے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس بغاوت کو پیار سے ختم کیا جا سکتا ہے، عزت سے ختم کیا جا سکتا ہے، احساسات سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ اپنی بیوی کو وہ مقام دو جو وہ اپنے لیے چاہتی ہے، اپنی بیوی کو وہ عزت دو جو وہ اپنے لیے سوچتی ہے، اپنی بیوی کو وہ پیار دو جس کا حق وہ صرف اور صرف تم پر رکھتی ہے۔ اے شخص، اگر تم نے اپنی بیوی کو یہ چند چیزیں دے دی تو تمہاری بیوی زندگی بھر تمہاری ہی ہو کر رہے گی۔ وہ 4 باتیں جو بیوی کو کبھی نہیں بتانی چاہیے۔ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، یا علی، میرے اور میری بیوی کے درمیان محبت نہیں ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہمارا جھگڑا ہوتا ہے، میری بیوی ناراض ہو جاتی ہے، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی بات سنی اور فرمانے لگے، اے شخص، 4 باتیں اپنی بیوی کو کبھی مت بتانا۔ اس شخص نے پوچھا کہ وہ 4 باتیں کون سی ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، پہلی یہ کہ اپنی بیوی کے سامنے اپنی پریشانی کا رونا کبھی مت رونا، اگر تم نے ایسا کیا تو بیوی کی نظر میں تم کمزور بن جاؤ گے۔ دوسرا یہ کہ تم اپنی بیوی کی ہر جائز مراد پوری کرنا، جو مانگے وہ دینا، لیکن کبھی بھی اپنی آمدنی کے بارے میں مت بتانا۔ تیسرا یہ کہ اپنے ماں باپ، بہن بھائی کو برا مت کہنا، اگر تم نے ایسا کیا تو تمہارے ساتھ ساتھ تمہارے ماں باپ، تمہارے بہن بھائی اور تمہاری عزت بھی بیوی کے دل سے نکل جائے گی۔ چوتھی یہ کہ اپنی بیوی کے ماں باپ اور بہن بھائی کے لیے برا مت کہنا، اگر تم نے اس کے ماں باپ، بہن بھائی کے لیے برا بھلا کہا تو وہ تمہاری دشمن بن سکتی ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو ایک لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں۔ ایسے انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی اور آپ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ اس سے لوگوں کے علم میں اضافہ ہو سکے اور انہیں صحیح باتوں کا پتہ لگ سکے۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن کو آل پر کر لیں۔ اسلامک ویڈیوز، اسلامک
ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں اور اس کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ شکریہ مجھے سننے کا۔ اللہ حافظ۔